अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे पाकिस्तानी पार्लियामान का मुनफरिद एजाज 38 सेकंड की तारीख साज कानून साजी और जमहूरी हुकूमतों के जो 5 साल मुद्दत है वो रहे या ना रहे, लेकिन जर्नल 5 साल तक जरूर रहेंगे। किसी ने ऑस्ट्रेलिया में जजीरे खरीदने हैं तो भी माल बटोरने के सही रास्ते खुल गए। किसी ने अरबों कारोबार कराने हैं, किसी ने 99-100 ममालिक में अपनी ब्रांचेस खोलने हैं, तो कोई मसला नहीं, क्योंकि आज शहबाज हुकूमत ने वो रास्ते वो हिसाब भी चुका दिए जो उन पे फर्ज भी नहीं थे। बात करेंगे कि आज पार्लियामेंट में क्या हुआ, कौन कौन सी ऐसी गैर कानूनी गैर आईनी कानून साजियां की गई। हमने सुना था 26वीं आईनी तरमीम को भूंडी हरकत थी, अदलिया को लगाम डालने की कोशिश थी। उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम को मंजूर किया। कहीं ना कहीं तहरीक इंसाफ डट के खड़ी थी, कहीं ना कहीं मौलाना साहब डट के खड़े थे, लेकिन कहीं ना कहीं पीटीआई के लोग बिक गए और फिर मौलाना साहब को मजबूरन अपना जो जो स्टांस है उसको बचाने के लिए या अपने साथियों को खुश रखने के लिए उनको हिमायत कर दी। लेकिन उस 26वीं आईनी तरमीम में कितने सुकम मौजूद थे, कितने अ, अदलिया के इख्तियारात को बटोरने की, उसको कम करने की जो जो कोशिशें की थी, उस वक़्त शायद उसका थोड़ा-सा बाद में मसले मसाइल पैदा हो गए। जब इन्होंने 26वीं आईनी तरमीम की, इससे पहले इन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस ले आया था, जिसमें जस्टिस मुनीब को आउट किया था और फिर जस्टिस अमीनुद्दीन को इन कराया काजी से। फिर 26वीं आईनी तरमीम के बाद चीफ जस्टिस यहिया अफरीदी आए और उन्होंने जस्टिस अमीनुद्दीन को आउट करके तो जस्टिस मुनीब अख्तर को कमेटी में शामिल किया और फिर वही 3 रुकनी कमेटी बन गई, सिर्फ एक बंदे के आगे पीछे होने, मतलब काजी की जगह यहिया अफरीदी शामिल हो गए। तो ये तमाम मामलात थे। आज कौमी असम्बली का इजलास था और जो तारीख रकम की गई वो ये कि 38 सेकंड में पाकिस्तान ने वो कानून साजी की जो बिल पेश भी हुआ, मंजूर भी हुआ और कसरत राय से मंजूर हुआ और पूरी दुनिया देखती रही, हंसती रही और तंज मजाक करते रहे, लेकिन पाकिस्तान के बेशर्म, बेहिस और बेगैरत सियासतदानों को शर्म हया ना आई। मैं बोलूंगा, जरा बोलने दे मुझे। कानून साजी की, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी उसमें तरमीम किया, ठीक है, अच्छा किया। उस कमेटी में ये तरमीम की कि जस्टिस मुनीब अख्तर को आउट करे, चीफ जस्टिस होंगे, सीनियर पियोनी जज होंगे और फिर एक जो आईनी बेंच बनेगा उससे एक सीनियर जज उसमें शामिल होंगे। अब आईनी बेंचेस जो बनने जा रहे हैं उसमें वाज़ेह है कि उनकी सरबराही जो जस्टिस अमीनुद्दीन को दिए जाने के वाज़ेह है और कभी इम्कानात हैं और नईम अख्तर अफगान भी उसी में होंगे। तो ये अपनी जजेस को बढ़ाने के चक्कर में है, तो जाहिर है वो कमेटी में शामिल करेंगे जस्टिस अमीनुद्दीन को वापस। ये इसको साइड पे कर ले। आप एक जज की तौहीन इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उस जज ने आपके खिलाफ जजमेंट दी है, ठीक है, मान लेते हैं। दूसरी कानून साजी हुई, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस की तादाद बढ़ाने की। बिल पास हुआ और सेकंडों के हिसाब से जो है वो मंजूर भी हो गया। यानी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो 9 जजेस थे, फिर 8 उसमें थे, एक के जाने के बाद कोई जज आया नहीं। जस्टिस अतहर में सुप्रीम कोर्ट चले गए तो कोई जज नहीं आया। उनकी स्ट्रेंथ को बढ़ा के 12 कर दिए। अब 12 जजेस की तैनाती का मरहला शुरू होने को है और सुप्रीम कोर्ट में 17 जजेस थे, फिर उन्होंने कहा कि 23 करेंगे। आज बिल पास किया, पेश किया कि 34 करेंगे। अब इन 34 जजेस में कौन होंगे? वो भी सोशल मीडिया पे एक ट्रेंड चल रहा था कि जस्टिस हसन नवाज और जस्टिस हुसैन नवाज और जस्टिस नवाज शरीफ और जस्टिस आजम नजीर तारड़ और जस्टिस उस्मान मंसूर एवान और जस्टिस मुनव्वर इकबाल दुगल और ये कर कुर के ना तो जस्टिस हमजा शहबाज लगा दे और कहानी मुकाए, आपकी जुडिशरी हो जाएगी, स्ट्रेंथ बढ़ा दे। आपका तो जुडिशरी किससे काम नहीं है, आपका तो सिर्फ अपने मखसूस नशिस्तों को बचाना है, आपने तो अपनी हुकूमत को बचानी है, आपने जर्नेलों को एक्सटेंड देना है, आपने जर्नेलों को एक्सटेंड करना है, आपने जर्नेलों को बचाना है, सारा कुछ है। क्योंकि इम्प्लीमेंटेशन जो है या उसका काम ये तहफ़्फ़ुज़ करना ये जुडिशरी का है। तो जजेस की तादाद तो चलो ठीक है, जो भी है, आपने अपने वकीलों को ऐड करना है तो कर ले, ये भी हम देख लेते हैं। लेकिन जो कानून पास किया उस पे आज बड़ा दुख हुआ कि पाकिस्तान में कभी सियासी जमहूरी हुकूमत, बेशक वह एस्टेब्लिशमेंट के कंधों पे आई हो, वो अपना टेन्योर मियाद पूरा ना कर सके। कोई भी वज़ीर आज़म आज तक अपना मुद्दत जो है, जो 5 साल मुद्दत है, वो मुकम्मल ना कर सके। क्यों? क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट ने कभी चाहा ही नहीं है। और अब आपने जो कानून साजी की, जो बिल पास किया और किसके सियालकोटी ख्वाजे ने पेश किया,
یہ وہی شخص ہے، مکروہ چہرہ، گھٹیا ترین شخص، جب پارلیمان میں کھڑے ہو کے اور کہتے ہیں یہ فورسز نے، یہ اسٹیبلشمنٹ نے، یہ آرمی نے، یہ آئی ایس آئی نے، یہ ایم آئی نے، ان اداروں نے اس ملک کو دیمک کی طرح چاٹا ہے، اور پھر وہی موصوف، وہی منافق ترین شخص اور تیسمار خان جو بنا پھرتا ہے، وہیں پھر جنرل باجوہ کے گوڑے پکڑ کے اس کو کہتے ہیں میں نشست ہار رہا ہوں، پھر یہ حافظ کے گلے اور گوڑے پکڑتے اور کہتے ہیں میں نشست ہار رہا ہوں۔ آج انہوں نے بل لا کر پیش کیا، آرمی ترمیمی ایکٹ، اور یہ کثرتی رائے سے سیکنڈوں کے حساب سے منظور ہو گیا، اور اس میں یہ ہو گیا کہ آرمی چیف، نیول چیف اور ایئر چیف، یہ تین جو چیفز ہوں گے ان کی مدت ملازمت اب 5 سال ہوگی۔ نیول چیف اور ایئر چیف بیچارے تو وہ ویسے کٹ پتلی ٹائپ ہوتے ہیں، ان کے تو کوئی آئے گئے کچھ بھی نہیں، کوئی پتہ بھی نہیں ہوتا، نہ ان کے پاس کوئی اختیار ہے، لیکن آرمی چیف کا بٹھانا 5 سال تک اس ملک کی، اس ریاست، اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کے پیٹ میں وہ چرا گھونپنا ہے جس کا مثال شاید ملتا ہی نہ ہو۔ اگر ایسا ہی کرنے تو ڈکلیئر کرا دے جمہوریت کی بھاڑ میں، سیاستدان گئے بھاڑ میں، الیکشن گئے بھاڑ میں، انہیں جرنیلوں کو، خاکی وردوں کو حوالہ کر دے، یہ جنرل قذافی اور صدام حسین کی طرح اپنے ڈکٹیٹرشپ اور یا مرسی کی طرح اپنی ڈکٹیٹرشپ قائم کریں گے تو کرنے دیں، پھر کیا ہے، ان کی ڈکٹیٹرشپ ہوگی، جمہوریت نہیں ہوگی، کم از کم شاید تھوڑی بچت ہو، الیکشن نہیں ہوں گے نا، اور لوگ انہیں کی مرضی سے زندگی گزاریں گے۔ تو اچھا، اس میں اب یہ 5 سال، اب یہ بھی انٹرسٹنگ بات ہے کہ یہ کس کے لیے کہا جا رہا ہے۔ یہ جو بل پاس ہو گیا، اگر یہ سپریم کورٹ سے اسے نہ اڑایا گیا تو پھر جو حافظ صاحب بیٹھے ہیں، جو ایک دن اس کی ایکسٹینشن میں رہتی تھی اور ریٹائرمنٹ میں، اور ان کو ایکسٹینڈ کر کے اور ان کو آرمی چیف بنایا، اور یہ آرمی چیف ہے اور ابھی یہ قانون سازی آ گئی، تو اس کا مطلب ہے اس کی امپلیمنٹیشن اسی پہ ہوں گے، اور پھر حافظ صاحب جس نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا، جس نے اس پاکستان کی معاشی سیاسی صورتحال کا بیڑا غرق کر دیا، دوست ممالک کے ساتھ تعلقات کا بیڑا غرق کر دیا، دہشت گردی کو جو ہے وہ پروموٹ کرنے لگے، اس ملک میں دوبارہ سے دہشت گرد منڈلانے لگے، وہی وار اینڈ ٹیرر کا وقت جو ہے دوبارہ آنے لگا۔ یہی حافظ کو آپ 5 سال مزید اس قوم پہ رکھنا چاہیں گے، جنہوں نے صحافیوں کو اغوا کیا، وکیلوں کو اغوا کیا، سیاستدانوں کو اغوا کیا، شہریوں کو اغوا کیا۔ اسی جرنیل کو آپ 5 سال دے کے کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ اس ملک کو پھر ڈکلیئر کرے کہ یہ پہلے ہم اس کو، ویسے بھی یہ انگریزوں کی چھاونی تھی، کالونی تھی، لیکن اس کے بعد اب یہ ڈکٹیٹرشپ ہے، ڈکٹیٹر کالونی ہے، اس کو رکھ لے، پھر ایک ہی ڈکٹیٹر کو رکھے، ان کو کہتے ہیں حافظ صاحب 5 سال کیوں، تا حیات رہے، جب تک وہ زندہ ہے وہ بس آرمی چیف ہے، ایسا ہی کرے۔ حافظ صاحب بھی تو، اس نے بھی تو کوئی کسر نہیں چھوڑنی تھی۔ تو یہ اس ملک کا جو اس ملک کے ساتھ جو ہو رہا ہے، سمجھ کچھ بھی نہیں آ رہا۔ آپ کے سالانہ 8 سے 9 لاکھ پروفیشنل لوگ اس ملک سے جا رہے ہیں، کیوں؟ کیونکہ یہاں پہ سارا کچھ جرنیلوں کا قبضہ ہے۔ آپ کے جتنے بھی بڑے ادارے ہیں، جرنیل بیٹھے ہیں، ریٹائرڈ ہو یا حاضر سروس ہو، اور پھر وہاں پہ ماشاءاللہ کرپشن کے جو بازار گرم ہوتے ہیں، پاکستانی جرنیلوں نے جتنا کرپشن کیا ہوا ہے وہ شاید پاکستانی تاریخ میں کسی سیاستدار نے کیا ہو۔ یہ زرداری صاحب، یہ نواز شریف صاحب، یہ عمران خان صاحب، یہ جو ہم ایک دوسرے کو چور چور کہتے ہیں، یہ آپ بھول جائیں گے۔ پھر جنرل باجوہ کے اربوں کے اثاثے جو ہے وہ ڈبل ٹرپل نکل آئیں گے۔ پھر وہ اشفاق کیان، جنرل کیانی کے جو اثاثے ہیں، وہ جو کہتے ہیں آسٹریلیا میں جزیرہ، پھر وہ جزیرے کیا، وہ اصل میں ابھی تک تو جزیرہ نہیں، لیکن پھر وہ اصل میں جزیرے خریدیں گے اور کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ پھر وہ جو دوسرا جنرل باجوہ صاحب تھے، جن کے 99 ممالک میں وہ برانڈز تھے، پاپا جونز تھے، تو پھر پاپا جونز نہیں، پاپا جونز پتہ نہیں کوئی ڈبل ٹرپل سینچری کر جائیں گے۔ اور اسی طرح جنرل مرحوم مشرف صاحب تھے، جن کی کئی ٹرکی اور پتہ نہیں برج خلیفہ اور کہاں کہاں پہ اپارٹمنٹس ہوتے تھے اور جائیدادیں ہوتی تھی اور فارم ہاؤسز ہوتے تھے، وہ پھر ڈبل ٹرپل ہوں گے۔ اور پھر ماشاءاللہ سے جب یہ حافظ صاحب جائیں گے تو اس کا شاید ہو سکے کہ آدھے پاکستان سے زائد کا رقبہ جو ہے نا ان کی کہیں کسی بیرون ممالک میں ہو، اور کیونکہ ظاہر ہے کرپشن کے راستے تو سارے یہاں سے کلیئر ہیں۔ تو یہ اب انہوں نے بالکل اوپن اینڈ چٹ جو آپشن ہے، جو ہاتھ ہے، وہ دے دیا کہ بھائی آؤ لوٹ مار کرو، اس ملک کے ساتھ جو کرنا ہے وہ کرتے رہو، جرنیل زندہ باد ہے، سارے پائندہ باد ہے، اور باقی سیاستدان سارے مردہ باد ہی ہے۔ آج کے بعد یہی نعرہ لگائیں گے، کیونکہ یہ اب جرنیلستان ہے، پاکستان تو ہوگا ہی نہیں۔ ایک جو عجیب عجیب چیزیں ہیں، بولنے بہت کچھ بولنا بھی چاہتے ہیں، نہیں بھی بول سکتے، بول بھی سکتے ہیں، لیکن کیا کرے، بولنے سے بھی کچھ نہیں ہوتا۔ 25 کروڑ عوام اتنے بغیرت بے حس ہو چکے ہیں، بشمول مجھ سمیت، کہ وہ اپنے حق کے لیے کھڑے نہیں ہو سکتے، وہ بول نہیں سکتے کہ اس ملک کو جو جرنیلی چھاونی بنائی گئی ہے، اس کا جواب دہ کون ہوگا؟ یہ اسلام کے نام پہ بنا جمہوری پاکستان آخر میں جرنیلستان کیوں بن گیا؟ اور یہی لوگ جو گوڑے پکڑ کے، لیکن یہ بھی ایک سوال ہے
کہ آج پی ٹی آئی کے مخالفت میں آپ سارا کچھ کر رہے ہیں. آج یہ عمران خان ہے، کل نہیں ہوں گے. آج پی ٹی آئی ہے، کل نہیں ہوگی. لیکن خیر منائے گا کب تک بکری کے ماں، یعنی کہ بلاول زرداری اور مریم نواز اور حمزہ شہباز کا لک پتہ جائے گا جب مستقبل قریب میں یہی قانون سازی ان کے گلے پڑے گی. ناظرین، یہ تھی آج کی اپڈیٹس. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اجازت. اللہ حافظ.